बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासी माहौल के तनाजुर में इस वक्त तमाम स्टेक होल्डर्स अपनी अपनी इस मौजूदा सिचुएशन के अंदर गिरफ्त को मजबूत करने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। हर फरीक हर कदम के ऊपर एक नई चाल चल रहा है और कोशिश ये की जा रही है कि इस वक्त जो सियासी महाज पर जो आसाब की जंग चल रही है, ये अपने आखिरी ओवर में एक एक बॉल पर हर खिलाड़ी अपना जो है वो फ़ायदा ढूंढने की तलाश में है। जो बॉलिंग कर रहे हैं उनका ख्याल है कि मुखालिफ की विकेट गिराई जाए, जो विकेट में मौजूद है उसका ख्याल है कि इस फेंकी हुई बॉल को स्टेडियम से बाहर ना सही बाउंड्री से बाहर भेजा जाए। तो इस किस्म की सूरत हाल के अंदर आपको हर रोज़ एक नया कोई ना कोई मामला, कोई ना कोई फ़ैसला, कोई ना कोई बड़ा कदम जो है कि वो आने वाले दिनों में नज़र आएगा। इसी सिलसिले में बहुत अहम मूवमेंट्स दो जो हैं कि वो हुई हैं जिस पे हम बातचीत करेंगे। जहाँ पे एक तरफ वफाकी हुकूमत ने पहले एक कदम उठाया और इमरान खान के लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए या इमरान खान को महदूद करने के लिए या उसके ऊपर एक इंतज़ामी और जुडिशल प्रेशर बढ़ाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रजू किया कि उनके खिलाफ लॉन्ग मार्च को रोका जाए या तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। उस हरबे से कोई मुस्बत नतीजा नहीं निकला और सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने इस मामले को 26 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया। 3 बुनियादी रिक्वेस्ट थी वफाकी हुकूमत की, वो तीनों की तीनों पूरी नहीं हुई। इस्तदा जो है कि वो मुस्तरद कर दी गई और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की जो रिपोर्ट्स थी 25 मई के हवाले से वो अटॉर्नी जनरल को दी गई और कहा गया कि ये ज़रा मुताला कर लें, फिर 26 तारीख को हियरिंग करेंगे। उसके बाद ये जब मामलात उनके हाथ से निकलते हुए दिखाई दिए तो फिर शाम में ये ख़बर आ गई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तोशा खाना केस में जुम्मे के रोज़ दोपहर 2 बजे वो फ़ैसला सुनाएगा जो महफूज हुआ था। अब तोशा खाना केस जो है बड़ा इंटरेस्टिंग केस है ये, और इसमें स्पीकर नेशनल असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब ने ये रेफरेंस भेजा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। 2 मामलात हैं जिनके ऊपर इस वक्त सारी की सारी जो सियासत है या जो तकिया किया हुआ है पीडीएम की हुकूमत ने, एक तोशा खाना केस और एक जो है वो ममनुआ फंडिंग केस जो है पीटीआई का। उसमें शोकाज नोटिस दिया गया पीटीआई को, वो अपनी एविडेंस जो है कि वो कलेक्ट करके उनको दे रहे हैं। अब इन 2 मामलात में जो लीगैलिटीज़ क्या हैं और जो कानूनी प्रोसीजर्स क्या है उस पर ज़रा भी हम बात करेंगे और फिर आपको ये बताएंगे कि ये जुम्मा मुबारक जो है कि वो इमरान खान के लिए होगा या पीडीएम की हुकूमत के लिए ये जुम्मा मुबारक होगा। दूसरी तरफ ये भी ज़हन में आपको रखना चाहिए कि इस वक्त जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल और इकनॉमिक सिचुएशन है बड़ी आपस में मिक्स हुई हुई हैं और ये बिल्कुल वैसी सिचुएशन है जैसी बरतानिया के अंदर है। वहाँ पे आपने देखा कि पिछले 6 सितंबर को उनके प्राइम मिनिस्टर जो है कि इससे पहले जो थे वो कोरोना के अंदर उन्होंने इस किस्म की गैदरिंग्स की जिसमें जो सोशल डिस्टेंस का असूल था उसको नज़रअंदाज किया गया था, तो इसलिए उनके फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को अपने ओहदे से अलग होना पड़ा था। फिर उसके बाद जो है कि उनकी नई प्राइम मिनिस्टर जो है वो 6 सितंबर को मुंतखब हुई लिज ट्रस जो है कि वो, लेकिन वो 44 दिन ही अपने इक़्तिदार के पूरे कर सकी और उन्होंने जो मैंडेट लिया था बेसिकली वो 2-3 बड़े अहम नुकात थे जब वो प्राइम मिनिस्टर बनी थी। और उन्होंने एक तो ये कहा था कि महंगाई कम की जाएगी, टैक्स कम किए जाएंगे, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो है वो कायम की जाएगी, लेकिन ये 44 दिनों के अंदर नहीं हो सका। फिर उनके अपने मिनिस्टर्स अपनी पार्टी के अंदर उनकी मुखालफत शुरू हुई और उन्होंने ना सिर्फ वजारत उज़्मा से बल्कि पार्टी क़यादत से भी इस्तीफ़ा दिया और जो बरतानिया के बादशाह हैं उनको वरसाल कर दिया। अब उनकी पार्टी अपना नया सरबराह मुकर्रर करेगी और फिर वो प्राइम मिनिस्टर के मनसब पर फायज होंगे। उस वक्त तक उनको कहा गया काम करने भी आ जाए। अगर इसी असूल को देखा जाए तो पीडीएम की हुकूमत भी इसी असूल के तहत हुकूमत में आए थे कि जी कि महंगाई बहुत हो चुकी है, इकनॉमिक इंस्टेबिलिटी है और हम इन जो है कि वो महंगाई को कम करेंगे और मईशत को तरक्की देंगे। लेकिन महंगाई तो क्या कम होती कि माशी तरक्की के जो इशारे 5 और 6% के ऊपर थे पिछले 2 सालों में, अब जो अहदाफ आ रहे हैं वो 2 से 3% तक आ चुके हैं कम होकर।
بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ اس سے بھی زیادہ کم ہوں گے، اور جو مہنگائی ہے جو اپریل کے اندر 11 سے 17% تھی، اب وہ اس وقت 30 سے 40% تک جو ہے کہ وہ مہنگائی ہے، جو سرکاری اعداد و شمار ہیں جن کے اوپر بہت سے کویسچن مارک بھی ہوتے ہیں۔ لیکن پی ڈی ایم کی حکومت اس وقت جو ہے کہ اس کے اوپر دباؤ ہے بہت زیادہ، اسٹیبلشمنٹ کا بھی، جوڈیشری کا بھی، کہ جنہوں نے کمٹمنٹس کی تھی کہ ہم نے 2-3 قوانین بدلنے ہیں، اس کے بعد ہم اقتدار سے الگ ہو جائیں گے، لیکن وہ الگ نہیں ہو رہے۔ اس دباؤ کو کم کرنے کے لیے ایک طرف جو ہے عمران خان کے اوپر دباؤ بڑھانے کے لیے کیسز سٹارٹ کیے جا رہے ہیں، ایک کے بعد دوسرا توشہ خانہ کا فیصلہ، اور دوسری طرف جو ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر دباؤ بڑھانے کے لیے کہ وہ ذرا پیچھے ہٹے، کہ ہمیں یہ نہ یاد کرایا جائے کہ ہم نے کیا کمٹمنٹ وعدے کیے تھے۔ وہ اسمبلی کے اندر فلور پہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتحادی جماعتیں اب ان کی توپوں کا رخ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف بھی ہے اور اداروں کی طرف بھی ہے، انہوں نے شروع کر دیا اور اس کے اوپر وہ بات چیت کر رہے ہیں، آج کل وہ کھل کے بات کر رہے ہیں۔ پھر دوسری طرف جو ہے کہ عمران خان جو دباؤ بڑھا رہے ہیں حکومت کے اوپر، وہ لانگ مارچ کی بات کر رہے ہیں، اور یہ بڑی مصدقہ اطلاعات ہیں کہ اگر یہ چیزیں اس انداز میں آگے نہ بڑھیں جس انداز کے تحت یہ پی ڈی ایم نے خود بھی کمٹمنٹ کی تھی سپریم کورٹ کے اندر بھی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی، تو پھر عمران خان کا لانگ مارچ ضرور ہوگا۔ ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی جو ہے کہ اس کا بھی اجلاس کراچی میں چل رہا ہے، وہ بھی کوئی بڑا فیصلہ کر سکتے ہیں، اور باقی اتحادی جماعتیں بھی بڑے فیصلے کر سکتی ہیں، تو یہ سچویشن بڑی، ہر فریق ایک دوسرے کے اوپر دباؤ بڑھا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن کے اوپر دباؤ یہ ہے کہ عمران خان نے سپریم جوڈیشل کونسل میں، پی ٹی آئی نے ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کر دیا کہ جناب یہ بددیانت اور یہ باعث ہیں، تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو اس کے جواب میں اب الیکشن کمیشن عمران خان کے اوپر دباؤ بڑھا رہا ہے کہ یہ معاملات آگے لا کر، تو یہ سارے گیو اینڈ ٹیک اور ایک دوسرے کے اوپر دباؤ بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ سیاسی محاذ پر اعصاب کی جنگ اس وقت چل رہی ہے، آخری مرحلے میں ہے، آخری اوور میں ہے، تو دیکھیں کون کس گیند سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ لیکن جہاں تک توشہ خانہ کا معاملہ ہے، بہت سے لوگوں کی خواہش بھی ہے اور ان کی امیدیں بھی لگی ہوئی ہیں اس کے ساتھ کہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کل دوپہر کو جو ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ توشہ خانہ میں وہ نااہل قرار دے دے گا، اور پھر وہ صادق اور امین والی کیٹیگری میں عمران خان بھی آ جائیں گے۔ ممکن ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان اس قسم کا کوئی فیصلہ دے دے، لیکن اگر آپ لیگل چیزیں دیکھیں اور حقائق کو دیکھیں تو اس میں دو چیزیں بڑی اہم ہیں۔ اگر آپ یہ 2018-19 سے لے کے 20-21 تک جو ہے کہ یہ 22 تک عمران خان صاحب پرائم منسٹر رہے ہیں، تو اس میں 2018-19 میں جب پرائم منسٹر تھے وہ 31 تحفے ملے تھے ان کو، اور ان میں سے انہوں نے 4 تحفے خریدے تھے جو 2,15,66,000 کی مالیت تھی، تو جو ان کی یہ ٹیکس ریٹرنز کے اندر ساری چیزیں شو ہو رہی ہیں۔ پھر 2019-20 میں 9 تحفے ان کو ملے تھے، 17,19,700 کی مالیت تھی، اور ان میں سے 3 جو تحفے خریدے تھے وہ اتنی پیسوں کے، اور پھر 2020-21 میں 12 تحفے ملے، ان میں سے 5 تحفے عمران خان نے خریدے اور 16,85,65,25,000 اتنے کی تھے، اور اسی طرح 2021-22 میں 6 تحائف ان کو ملے تھے ایز اے پرائم منسٹر، جو ریکارڈ کے اندر موجود ہے۔ اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ کہتا ہے جی کہ جو ایسٹس ڈکلیریشن کی گئی ان کے اندر کچھ گفٹ ایسے ہیں جو مینشن نہیں ہیں، جبکہ جو ٹیکس گوشوارے ہیں عمران خان کے، ان کے اندر جو گفٹس آئے اور جو فروخت کیے گئے اور جو فروخت کر کے پیسے وصول کیے گئے، وہ ان کے ٹیکس گوشواروں کے اندر ریفلیکشن ساری ہو رہی ہے، جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو سارے ڈاکومنٹس دے دیے گئے ہیں کہ یہ ساری ریفلیکشن ٹیکس گوشواروں میں، اور ٹیکس گوشوارے بھی جب ایسے ڈکلیریشن کی جاتی ہے، اب ایک چیز جو انہوں نے لی اور پھر اس کو بیچ دیا، وہ ایسٹس کے اندر تو ہے ہی نہیں، وہ بک گئی، تو وہ جو اس کی قیمت ہے وہ تو ایف بی آر کی ڈومین میں، اور وہاں پہ انہوں نے رسیدیں اور وہ اس کی سیل پرچیز اور ان کی پرائس وغیرہ ساری اپنے ٹیکس ریٹرن میں مینشن کر دی۔ اب الیکشن کمیشن اگر اس کو یہ معاملے کو اس طرح سے کرتا بھی ہے تو ٹیکنیکلی بنیادوں کے اوپر جو چیز ایف پی آر کی ڈومین میں آتی ہے اور ایف پی آر کے اندر تمام ڈاکومنٹس پورے ہیں اور وہ ٹیکس ریٹرنز الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی فراہم کر دیے گئے ہیں کہ جناب یہ ساری چیزیں ایسے ایسے ہوئی ہیں اور یہ ساری موجود ہیں، تو اس لیے یہ کہنا کہ جی کہ وہ ان کو اس میں 62(1)(f) کی جو صادق اور امین کی کیٹیگری میں یہ اس کو لایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے اپنے ایسٹس چھپائے یا اپنی آمدن چھپائی یا اپنے
کوئی چیز جو ہے کہ اس کو چھپایا گیا تو اس زمرے میں نہیں آ سکتا، کیونکہ انہوں نے جو لیگل فورم تھا جس کے اوپر انہوں نے وہ اپنی ٹیکس ڈکلیریشن کرنے تھے وہ سارا انہوں نے کیا ہوا ہے، تو اس لیے امکان کم دکھائی دیتے ہیں کہ یہ سزا جو ہے کہ اس قسم کی ان کو دی جائے گی۔ لیکن پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اگر الیکشن کمیشن اس قسم کو فیصلہ دیا بھی تو میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ میں اس کو جب چیلنج کریں گے تو جو اپلیٹ کورٹ ہے وہاں پہ میرا خیال ہے کہ اگر اس قسم کو فیصلہ آیا بھی تو وہ کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے۔ تو لیٹس سی کل کیا ہوتا ہے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔